بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیا حال ہیں، کیسے ہیں آپ سب؟ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. میں بھی بالکل ٹھیک ہوں آپ سب کی دعاؤں سے. آج جو ویڈیو لے کر آئی ہوں، آپ لوگ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گی، اور ہر مسلمان کے دل کی خواہش ہے کہ وہ اس طرح کی ویڈیو ضرور دیکھے. خانہ کعبہ کا اندرونی منظر تو کس نے نہیں دیکھا، اتنی ویڈیوز کی بنی ہے. پہلے جو اسٹارٹنگ میں ویڈیو آئی تھی، مطلب بلر ویڈیو تھی جیسے چپکے بنائی گئی، پھر اس کے بعد اس کی کافی ساری ویڈیو بنی، اور جو مطلب ہم لوگ دل سے سرچ کر کر کے دیکھتے ہیں کہ جانا اپنی قسمت میں ہے یا نہیں ہے، لیکن ویڈیوز کے طور پہ ہم لوگ دیکھ سکتے. لیکن آج کی جو ویڈیو ہے، یہ ہے جی روزہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی، اور وہاں جو ہے جاتے ہیں، لمبی لمبی لائنیں، لمبی لمبی قطاریں لگتی، لیکن جو مطلب اندر سے کسی نے نہیں دیکھا، کبھی نہیں دیکھا. لیکن ایک ویڈیو جو ہے آج کل بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے. مجھے نہیں پتا میں باتیں صحیح کر رہی یا نہیں کر رہی، لیکن میری خوشی کی انتہا ہے کہ میں نے جب دیکھی تو میں نے سوچا کیوں نہ میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں کہ میری ویڈیو کے ساتھ کہ مطلب 100-200 لوگ بھی اگر یہ ویڈیو دیکھ لیتے، میرے لیے کوئی ایک بڑی خوشی ہے. بہت پیاری، بہت خوبصورت ویڈیو ہے. اللہ تعالیٰ ان کا بھلا کرے، اللہ تعالیٰ ان کو زیادہ زیادہ خوشیاں دے جنہوں نے بھی یہ ویڈیو بنائی ہے. اور میں آپ لوگوں کو بھی دکھاتی ہوں، اور آپ لوگ بھی دیکھیے، اور اپنے لیے دل و جان سے دعائیں مانگیں، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور شامل کریں. تو چلیں دکھاتی ہوں میں آپ کو ویڈیو روزہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کا اندرونی منظر. سبحان اللہ، سبحان اللہ، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، سبحان اللہ. تو آپ لوگ کیسی لگی ویڈیو؟ تو یہ ویڈیو جو ہے نا آپ لوگ خود بھی دیکھیں، اور اپنے پیارے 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 لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. مجھے تو اجازت، میرے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور کمنٹ میں سبحان اللہ کا لفظ ضرور لکھیے گا. ہو سکے تو درود شریف ضرور پڑھیے گا یہ ویڈیو دیکھتے ہوئے. مجھے تو اجازت، اللہ حافظ.